बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 19 मार्च 2022 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस हदीस पाक से किया जा रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स भी कसम उठाना चाहता है तो सिर्फ अल्लाह के नाम की कसम उठाए या फिर खामोश हो जाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन कुरानी आयात और अहादीस को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके शेयर भी कीजिएगा। सऊदी अरब में कस्टम अथॉरिटी ने जद्दा इस्लामी बंदरगाह के रास्ते 16 लाख नशावर गोलियां सऊदी अरब में लाने की कोशिश को नाकाम बना दिया है। नशावर गोलियां सियाहती बसों में महारत से छुपाई गई थीं। सऊदी अरब के सरकारी ज़राए को सिक्योरिटी इदारों ने इतला देते हुए बताया कि कस्टम अफसरान ने तलाशी के दौरान नशावर गोलियों की मौजूदगी का पता चलाया। सऊदी अरब के सिक्योरिटी इदारों ने इन नशावर गोलियां वसूल करने के लिए आने वालों को गिरफ्तार कर लिया है। इन अफराद को गिरफ्तार करने के लिए मुकम्मल मनसूबाबंदी कर ली गई थी। सिक्योरिटी इदारों की जानिब से मज़ीद इतलात आई हैं कि नशावर गोलियां वसूल करने वाले 3 अफराद को गिरफ्तार किया गया है। बयान में अथॉरिटी ने खबरदार किया कि ममलिकत से सामान लाने और ले जाने वालों पर कड़ी नज़र रखी जा रही है। नशावर अशिया बदतरीन असरात से मुआशरे को बचाने के लिए सऊदी अरब के सिक्योरिटी इदारे 24 घंटे चौकन्ना है। ऐसे अफराद को किसी भी लेवल पर मुआफ़ नहीं किया जाता जो इस तरह की गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलव्विस पाए जाते हैं। अवाम और मुकीम गैर मुल्की अफराद को सिक्योरिटी इदारों ने वाज़ह तौर पर कहा कि किसी भी शख्स के बारे में नशावर गोलियां या दीगर चीज़ें, ज़ख़ीरा अंदोज़ी या और गैर कानूनी कारोबार के बारे में अगर आपके पास कुछ भी इतला मौजूद हैं तो पहली फ़ुर्सत में सिक्योरिटी इदारों के मखसूस नंबर्स या ईमेल पर राब्ता करें। सऊदी अरब के सिक्योरिटी इदारों की जानिब से कहा गया कि इतला दुरुस्त साबित होने पर रिपोर्ट करने वालों को इनाम भी दिया जाएगा। सऊदी अरब के हमसाया मुल्क कुवैत से खबर आई है कि कुवैत में इंडियन मुलाजमा 1 साल तक घरवालों को खाने में गंदगी मिलाकर खिलाती रही। बिलाखिर खुफिया कैमरे ने खद्दामा का मकरूह फेल पकड़ लिया। कुवैती अखबारात में कहा गया कि खद्दामा जो घरवालों से इंतकाम लेने के लिए इन्हें अपनी गंदगी खिलाती थी, खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। मज़ीद जो तफसीलात कुवैती अखबारात के ज़रिए हासिल हुई हैं उसमें बताया गया है कि इंडियन खद्दामा ने महज इस बात पर इंतकामी कार्रवाई की जो उसे कमरा रिहाइश के लिए दिया गया था वो दीगर घरवालों से अलग था और मकान की छत पर बना हुआ था। मुतासरा खातून ने पुलिस को वाक़े के बारे में तफसीलात बताते हुए कहा कि कुछ अरसे से तमाम घरवाले खाने की गैर मामूली ख़राब जायके के हवाले से परेशान थे, ताहम इसके सबब किसी को मालूम नहीं हो रहा था कि खाना इस कदर ख़राब क्यों है। खातून ने मज़ीद बताया कि खाने के ख़राब होने के सबब मालूम करने के लिए खद्दामा की अदम मौजूदगी में बावर्ची खाने में खुफिया कैमरे लगाए गए थे ताकि हकीकत हाल मालूम की जा सके। खुफिया कैमरों ने खद्दामा के मकरूह इंतकाम के राज को फाश कर दिया। कैमरों के ज़रिए जो तफसीलात शेयर हुई उसके मुताबिक खद्दामा ने अब इस बात का एतराफ़ कर लिया कि उसने घर वालों के खानों में अपनी गंदगी मिलाई है। एतराफ़ जुर्म करते ही खद्दामा ने मज़ीद बताया कि वही इंतकामी तौर पर गुज़श्ता 1 साल से काम करती आ रही है। पुलिस ने जुर्म साबित होने और खद्दामा के एतराफ़ी बयान पर इसके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर दिया है और इसे डिपोर्ट करने के लिए अहकामात जारी कर दिए हैं। सऊदी अरब में पब्लिक ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी ने रियाद के हराज बिन कासिम में कार्गो की कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वाले 44 गैर मुल्कियों को गिरफ़्तार कर लिया है। सऊदी अरब में पुराना सामान सऊदी शहरियों और गैर मुल्की अफराद के घरों से लेकर आना और ले जाने के लिए जो भी जगह मखसूस हैं वो हराज कहलाती हैं।
سعودی عرب میں حراج کے سیٹ اپ سے بہت سارے غیر ملکی افراد نہ صرف کاروبار سے منسلک ہیں بلکہ گھروں سے سامان لانے اور لے جانے میں بھی اپنا اہم رول ادا کرتے ہیں، مگر قوانین کا احترام نہ کرنے کی بنا پر 44 یعنی 44 غیر ملکی افراد گرفتار کیے جا چکے ہیں۔ سعودی پبلک ٹرانسپورٹ اتھارٹی نے کارگو کے لیے لائسنس کی پابندی لازمی قرار دی ہوئی ہے۔ غیر ملکی اقامہ ہولڈرز جو سعودی عرب میں اس کاروبار سے منسلک تھے وہ بغیر لائسنس کے کام کر رہے تھے۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی ادارے دیگر وزارتوں کے ساتھ اس وقت چھاپہ مار کارروائیاں پورے سعودی عرب میں کر چکے ہیں۔ سعودی پبلک ٹرانسپورٹ اتھارٹی نے بیان میں کہا کہ غیر ملکی کارکن آپریشنل کارڈ کے بغیر سامان لانے کے لیے جو طریقہ کار استعمال کر رہے تھے وہ بھی غیر معیاری ہے۔ اس حوالے سے سلامتی امور کی لازمی پابندی کرنا ہوگی۔ سعودی عرب میں مسجد نبوی میں جمعے کے دن نماز کے دوران سجدے کی حالت میں ایک زائر کے انتقال کی تصاویر سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی ہیں۔ تصاویر میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ایک نمازی سجدے کی حالت میں ہے اور اسی دوران اس کی موت واقع ہو جاتی ہے۔ سیکیورٹی اداروں نے فوری طور پر جائے نماز سے میت کو ڈھانک دیا، بعد ازاں تدفین کے لیے اسے لے جایا گیا۔ سوشل میڈیا صارفین نے اس حوالے سے جذباتی تاثرات کا اظہار کیا ہے۔ سعودی پبلک پروسیکیوشن کی جانب سے اعلان کر دیا گیا ہے کہ ہر طرح کی تجارتی جعلسازی بڑا جرم ہوگا۔ کسی بھی چیز کی تیاری میں جعلسازی قابل سزا جرم قرار دے دیا گیا ہے۔ سعودی پبلک پروسیکیوشن کا مزید کہنا ہے کہ تجارتی جعلسازی ان جرائم کی فہرست میں شامل کر دی گئی ہے جس میں جس بھی لیول پر افراد شامل ہوں گے تمام کو گرفتار کیا جائے گا۔ سعودی عدالت کی جانب سے توجہ دلائی گئی ہے کہ اگر کسی سامان کی تیاری میں جعلسازی کی جائے، استعمال شدہ ایسا سامان شامل کیا جائے جس سے انسانوں اور جانوروں کی صحت اور سلامتی متاثر ہو تو اس پر انہیں لازماً گرفتار کر کے سعودی عرب کے قوانین کے مطابق کڑی سزائیں دی جائیں گی۔ سعودی عدالت کی جانب سے مزید کہا گیا کہ جعلی سامان فروخت کرنے والا، اس کی مارکیٹنگ کرنے والا، وہ تمام کمپنیاں، سوسائٹیاں، ادارے، دکاندار، ان کے مدیر اور وہاں پر کام کرنے والے جتنے بھی افراد ہوں گے وہ اس کے ذمہ دار ہیں۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی ادارے جعلی سامان فروخت کرنے والے، انہیں تیار کرنے والوں کو کڑی سزاؤں کے لحاظ سے گرفتار کر رہے ہیں۔ سعودی پبلک پروسیکیوشن کا مزید کہنا ہے کہ جو شخص بھی مندرجہ ذیل طریقوں میں سے کوئی ایک طریقہ بھی اختیار کرے گا اسے تجارتی دھوکہ دہی کے لحاظ سے شمار کیا جائے گا۔ ایسے افراد کو کڑی سزائیں دی جائیں گی۔ سامان کی تیاری میں جعلسازی کی ہو، اس کی ذخیرہ اندازی کی گئی ہو، اس پر سٹینڈرڈ کے خلاف ورزی کے لحاظ سے اسٹیکر لگائے گئے ہوں، کاروبار کو سجا کر پیش کیا گیا ہو، ان تمام صورتحال کے لحاظ سے کارروائیاں کی جائیں گی۔ جعلسازی میں سامان ہونے والا جتنا بھی لٹریچر ہے، پیکٹ کور، سب کے سب پکڑے جا رہے ہیں۔ تیار کیے گئے اور چھپوانے والی جتنی بھی جگہیں ہوں گی ان تمام لوگوں کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ بحرین اور سعودی عرب کو جوڑنے والے کنگ فہد پل کی انتظامیہ کی جانب سے اعلامیہ جاری کر دیا گیا ہے کہ غیر ویکسین یافتہ گھریلو ملازمین اپنے کفیل کے بغیر پل کے راستے نہیں آ جا سکتے ہیں۔ گھریلو ملازمین کنگ فہد پل کے ذریعے مملکت سے باہر اسی صورت میں آ جا سکتے ہیں جب وہ کفیل کے ہمراہ ہوں۔ مزید تفصیلات کے مطابق کنگ فہد پل انتظامیہ نے بتایا کہ پل کے راستے مملکت سے باہر جانے یا آنے کے لیے ضروری ہے کہ گھریلو ملازمین ویکسین یافتہ ہوں اور توکلنا ایپس پر ان کا صحت کا سٹیٹس امیون ہونا چاہیے۔ یاد رکھیں کنگ پل پر انتظامیہ نے حال ہی میں مملکت سے آمد و رفت کے لیے نئی پابندیاں جاری کی ہیں۔ سعودی عرب اور بحرین کو جوڑنے والے کنگ فہد پل کی انتظامیہ نے مسافروں کے لیے نئی سہولیات بھی فراہم کی ہیں۔ انتظامیہ نے مسافروں سے PCR ٹیسٹ رپورٹ کی پابندی ختم کر دی ہے۔ سعودی عرب آنے والوں پر اب ہوٹل کرنٹائن اور ہاؤس آئسولیشن کی پابندی بھی ختم کی جا چکی ہے۔
کنگ فہد پل انتظامیہ مملکت سے سفر کرنے والے سعودیوں سے کرونا ویکسین کی تینوں خوراکوں کا ثبوت مانگ رہی ہے، جبکہ دوسری خوراک پر 3 ماہ مکمل ہونے کے لحاظ سے بوسٹر ڈوز سے استثناء دیا جا رہا ہے۔